बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस महफिल में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के वो वाक़यात बयान करेंगे जो सिर्फ हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी आंखों से ही नहीं देखे, बल्कि और भी लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत और अजमत को अपनी आंखों से देखा। ये सब इनामात अल्लाह ताला ने हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घराने पर नाज़िल फरमाए। प्यारे दोस्तों, याद रहे इस जमाने में अरब का ये दस्तूर था कि जब किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता तो इसे देहात से आई हुई दाइयों के हवाले कर देते ताकि ये बच्चा साफ सुथरी हवा में परवरिश पा सके और बेहतर अरबी जबान सीख सके। इसीलिए दाइयों का एक काफिला मक्का मुकरमा में दाखिल हुआ और इन घरों की तलाश करने लगे जिनमें बच्चे पैदा हुए थे। इस तरह वो हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर भी पहुँचे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मगर जब इन्हें मालूम हुआ कि ये बच्चा यतीम है तो उन्होंने सोचा कि ऐसे बच्चे से हमें क्या मिलेगा। ये सोचकर आगे बढ़ गए। यूं दाइयों का आना जाना लगा रहा, मगर किसी ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने को मंजूर न किया। और हो भी कैसे, ये सादत तो हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हिस्से में लिखी जा चुकी थी। जब हजरत हलीमा सादिया मक्का पहुंची तो इन्हें मालूम हुआ कि तमाम औरतों को बच्चे मिल गए हैं और अब सिर्फ वही रह गई हैं जिनके पास कोई बच्चा नहीं था। सिर्फ एक बच्चा बाकी था, वो यतीम बच्चा जिसे बाकी औरतें छोड़ कर गई थीं। इस वक्त हजरत हलीमा ने अपने शोहर अब्दुल्ला बिन हारिस से कहा, खुदा की कसम मुझे ये बात बहुत नागवार गुजरी कि मैं बच्चे के बगैर वापस जाऊं, जबकि दूसरी औरतें बच्चों को लेकर जा रही हैं। ये मेरे लिए शर्म की बात होगी, तो क्यों ना हम इस यतीम बच्चे को ले लें। इनके शोहर अब्दुल्ला बिन हारिस ने जवाब दिया, कोई हर्ज नहीं, शायद अल्लाह ताला इस बच्चे के जरिए हमें खैर बरकत अता फरमाए। चुनाचे हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर पहुंची। वहां जनाबे अब्दुल मुत्तलिब और हजरत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इनका इस्तकबाल किया। फिर हजरत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इन्हें बच्चे के पास ले आईं। इस वक्त आप सफेद चादर में लिपटे हुए थे और नीचे सब्ज रेशमी कपड़ा बिछा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे लेटे थे और आपकी सांसों की खुशबू से पूरा माहौल महक रहा था। हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके हुस्न जमाल को देखकर हैरत में पड़ गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे थे, इसलिए उन्होंने जगाना मुनासिब न समझा, लेकिन जैसे ही उन्होंने मोहब्बत से अपना हाथ सीने पर रखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और आंखें खोलकर इनकी तरफ देखने लगे। हजरत हलीमा सादिया फरमाती हैं, मैंने देखा आपकी आंखों से एक नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। फिर मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाया और दोनों आंखों के दरमियान मोहब्बत से चूमा। इसके बाद आपकी वालिदा और हजरत अब्दुल मुत्तलिब से इजाजत ली और आपको अपने काफिले के साथ ले आई। जब मैंने आपको दूध पिलाने के लिए गोद में लिटाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाएं तरफ से दूध पीना शुरू किया। पहले मैंने चाहा कि आपको बाएं तरफ से पिलाऊं, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरफ से पीना कबूल न किया और हमेशा दाएं तरफ से ही दूध पिया। बाद में भी आपकी यही आदत रही। बाएं तरफ से मेरा अपना बच्चा दूध पीता था। फिर काफिला रवाना हुआ। हजरत हलीमा सादिया फरमाती हैं, मैं अपने हच्चर पर सवार हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ ले लिया। अब जो हमारा हच्चर चला तो इतनी तेजी से चला कि पूरे काफिले की सवारियां पीछे रह गईं। लोग हैरान होकर कहने लगे, हलीमा ये आज क्या हो गया है, ये हच्चर इतना तेज कैसे चल रहा है? क्या ये वही हच्चर नहीं जिस पर तुम आई थी और जिसका चलना भी महाल था? हजरत हलीमा ने जवाब दिया, बेशक ये वही हच्चर है, अल्लाह की कसम इसका मामला अजीब है। फिर हम लोग बनु साद की बस्ती पहुंच गए। इन दिनों ये इलाका कहत और खुश्कसाली का शिकार था। हजरत हलीमा सादिया फरमाती हैं, इस शाम जब हमारी बकरियां वापस आईं तो इनके थन दूध से भरे हुए थे, हालांकि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। इनका दूध बहुत कम निकलता था। इस दिन जब हमने बकरियों का दूध दोया तो हमारे सारे बर्तन भर गए। तब हमें यकीन हो गया कि ये सारी बरकत सिर्फ और सिर्फ
اس بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ہے۔ یہ بات آس پاس کی عورتوں میں بھی مشہور ہو گئی، مگر ان کی بکریاں اب بھی بہت کم دودھ دیتی تھیں۔ ہمارے گھر میں مگر ہر طرف برکت ہی برکت نظر آنے لگی۔ دوسرے لوگ حیرت میں تھے۔ اس طرح 2 مہینے گزر گئے۔ 2 مہینے کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلنے لگے، 8 مہینے میں بات کرنے لگے اور 9 مہینے کی عمر تک صاف صاف گفتگو کرنے لگے۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی برکتیں ظاہر ہوئیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں، جب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے گھر لائی تو بنو سعد کا کوئی گھر ایسا نہ تھا جس سے مشک کی خوشبو نہ آتی تھی۔ اس طرح سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے لگے۔ جب ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دودھ سے جدا کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے، اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ کے لیے بے انتہا تعریفیں ہیں، اسی کے لیے صبح و شام تسبیح ہے۔ یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 سال کے ہو گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 سال کے ہوئے تو ہم آپ کو لے کر آپ کی والدہ کے پاس آئے۔ اس عمر میں بچوں کو ان کے والدین کے حوالے کر دیا جاتا تھا، مگر چونکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتیں دیکھ چکے تھے، اس لیے ہماری آرزو تھی کہ آپ کچھ اور مدت ہمارے پاس رہیں۔ چنانچہ ہم نے آپ کی والدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا سے عرض کیا، آپ ہمیں اجازت دیجئے ہم بچے کو 1 اور سال اپنے پاس رکھیں، مجھے ڈر ہے کہ کہیں مکہ کی بیماریاں اور آب و ہوا کا اثر نہ ہو جائے۔ جب ہم نے بار بار درخواست کی تو حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا مان گئی اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پھر اپنے گھر لے آئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ بڑے ہوئے تو اکثر باہر نکل کر بچوں کو کھیلتے دیکھتے مگر ان کے قریب نہ جاتے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، امی جان یہ کیا بات ہے، دن میں میرے بھائی نظر نہیں آتے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دودھ پینے والے بھائی عبداللہ اور بہنوں انیسہ اور شمع کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا، وہ صبح سویرے بکریاں چرانے جاتے ہیں اور شام کو واپس آتے ہیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو پھر مجھے بھی ان کے ساتھ بھیج دیا کریں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ جانے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنستے مسکراتے جاتے اور خوشی خوشی واپس آتے۔ مگر ایک دن اچانک میرے بچے خوفزدہ انداز میں دوڑتے ہوئے آئے اور گھبرا کر بولے، امی جان جلدی چلیے ورنہ بھائی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حال بہت برا ہو جائے گا۔ یہ سن کر ہمارے تو ہوش اڑ گئے۔ ہم دوڑ کر وہاں پہنچے تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہیں، چہرہ زرد تھا اور رنگ اڑا ہوا تھا، مگر یہ حالت کسی تکلیف کی وجہ سے نہیں بلکہ فرشتوں کو دیکھ کر تھی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، ہم نے آپ سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا، میرے پاس 2 آدمی آئے، وہ سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، وہ دونوں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے۔ ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا، کیا یہ وہی ہے؟ دوسرے نے جواب دیا، ہاں یہ وہی ہے۔ پھر وہ دونوں میرے قریب آئے، مجھے پکڑا اور زمین پر لٹا دیا۔ اس کے بعد میرا سینہ کھولا اور اس میں سے کچھ تلاش کرنے لگے۔ آخر کار انہیں وہ چیز مل گئی اور انہوں نے اسے نکال کر پھینک دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا، میں نہیں جانتا وہ چیز کیا تھی۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ وہ چیز ایک کالے رنگ کا دانہ تھا۔ یہی انسان کے جسم میں شیطان کا گھر ہوتا ہے اور شیطان یہی سے اثر ڈالتا ہے۔ اس وقت میرے شوہر عبداللہ بن حارث نے مجھ سے کہا، حلیمہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، بہتر ہے کہ اسے اس کے گھر والوں کو واپس پہنچا دے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ جب میں مکہ کے ایک بیرونی علاقے میں پہنچی تو اچانک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غائب ہو گئے۔ میں آوازیں دینے لگی اور بہت پریشان ہو گئی۔
حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں گھبرائی ہوئی حالت میں مکہ پہنچی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے پاس گئی۔ میں نے کانپتے ہوئے کہا، میں آج رات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر آ رہی تھی۔ جب میں بلائی علاقے میں پہنچی تو وہ اچانک کہیں غائب ہو گئے۔ خدا کی قسم میں نہیں جانتی وہ کہاں گئے۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب فوراً کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مل جانے کے لیے دعا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکل پڑے۔ ان کے ساتھ ان کے قریبی لوگ بھی تھے۔ تلاش کرتے کرتے جب وہ وادی میں پہنچے تو ایک درخت کے نیچے انہیں ایک لڑکا کھڑا نظر آیا۔ اس درخت کی شاخیں بہت گھنی تھیں۔ حضرت عبد المطلب نے پوچھا، لڑکے تم کون ہو؟ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت کچھ بڑے ہو چکے تھے، اس لیے حضرت عبد المطلب آپ کو پہچان نہ سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں۔